अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाअल्लाह हम सूरह बकरा की आयत नंबर 47 ऑनवर्ड स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए बनी इसराइल, तुम याद करो मेरी नेमत, वो जो मैंने इनाम की तुम पर, और यकीनन मैंने फजीलत दी तुम्हें तमाम जहानों पर। अब देखिए यहाँ अल्लाह ताला बनी इसराइल को क्या कह रहा है। जैसे मैंने आपको पहले भी पिछले आयत में बताया है कि अल्लाह ताला अपने बहुत अल्लाह की ये लाडली कौम थी। अल्लाह ताला ने बहुत एहसानात किए, बहुत रहम किया इस कौम पर, और इस रहम ने उतनी ही नाफरमानियाँ की, उतनी ही ज़िद्दें लगाईं। अब अल्लाह ताला इन्हें यहाँ पे देखिए एहसान जिता रहा है, इन्हें एहसास दिला रहा है अपने अपने एहसानात का। देखो किस किस जगह मैंने तुम पे क्या क्या एहसानात तुम लोगों पे किए और तुम लोगों ने उसके बदले मेरे में क्या किया। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने किस चीज़ का बता रहा है कि ए बनी इसराइल, याद करो मेरी नेमत जो मैंने इनाम की तुम पर। अब क्या इनाम किया था, जाहिर है। अब देखिए हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि अल्लाह ने इस कौम पर हज़ारों पैगंबर भेजे, इंजील भेजी, तौरात भेजी, ज़बूर भेजी, सैकड़ों सहाइफ भेजे, ताकि ये कौम डगमगा ना जाए, ताकि उन्हें हर वक्त हदायत मिलती रहे। अल्लाह ने उन्हें इवन कोई मौका नहीं दिया कि वो ये कह सके हमें तो कुछ मालूम ही नहीं था, हम तो कुछ जानते ही नहीं थे। इवन अल्लाह ने तो उनको आलम बना दिया था। अब आगे अल्लाह क्या कह रहे हैं, मैंने तुम्हें फजीलत दी तमाम जहानों पर, यानी इनाम तो दिया ही दिया, उसके साथ मैंने फजीलत भी दी। देखो किस कदर मेरे रब ने मेहरबानियां की इन पर कि ये तुम ना सिर्फ पैगंबर और किताबें इन पर आई, इवन तमाम अक़वाम आलम पर फजीलत भी अल्लाह ने इन्हें अता की। लाइक जितने भी ग्रोह थे, नस्लें थी, तबकात थे ना, उन सब पर मेरे रब ने इन्हें फोकियत दे दी। लेकिन इनकी अपनी भटदर्मी की वजह से अल्लाह ने उनसे ये रुतबा ले लिया। ज़ाहिर है वो उस काबिल ही नहीं थे। अल्लाह ताला उन पे एहसान किए जा रहा, उनकी गलतियों को माफ़ किए जा रहा, और वो गलतियों पे गलतियाँ की जा रही और अल्लाह की आयत को झुटलाते जा रहे थे। फिर अल्लाह ने ये रुतबा उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दिया। और आज हम देखें हम पर अल्लाह का कितना फ़ज़ल है, और हमारी नाफरमानियाँ, हमारी बिदअत, हमारे गलत अकीदे, हमने भी तो अल्लाह के अहकाम को देखे पसे पुश डालकर दुनियादारी में ऐसे ही मगन हो गए हैं ना। अगर हम गौर करें तो हमें और उनमें कोई फ़र्क है? हम क्या कर रहे हैं कि हम में और बनी इसराइल में इवन इतना सा भी कोई फ़र्क है? अब सब तौर तरीके अब कुरान पाक में आगे भी पढ़ते रहेंगे। जो जो था आप हम लोग अपने गिरबान में झांक के देखें ना, खाली ये ना देखें ये बनी इसराइल ने ये किया और अल्लाह ताला उनसे फरमा रहे। हम ये देखें कि वो जो कुछ कर रहे थे, क्या हमें भी वही वाले अमल नहीं है? 110% हम लोग वही हरकत कर रहे हैं। अब देखिए अल्लाह का काम है कि अल्लाह कुरान के जरिए ना हमें अंधेरे से निकाल रहा है ना, कि बनी इसराइल की तरह बेवकूफ़ी मत करो, वरना वही हाल होगा जो उनका हुआ है। अब इससे ज़्यादा अल्लाह ताला हमें क्या हिदायत के रास्ते दे कि अल्लाह ताला ने उनकी ज़िंदगी को पूरा का पूरा डिस्कस करके, फ्रेम करके हमें हमारे सामने ला के दे दिया कि देखो ये मैंने उन पे एहसानात किए और उन्होंने ये गलतियाँ की हैं, तुम वैसे मत बन जाना। तो देखो ने मैंने इस चीज़ पे सज़ा भी दी है, मैंने अगर उन्हें माफ़ किया तो मैंने उनको इनके लिए अजाब भी रखे हैं। अब देखो इससे ज़्यादा तो मेरा ख्याल है निशानी कोई भी नहीं हो सकती है एक अक्लमंद इंसान के लिए। अब आयत नंबर 48 में अल्लाह ताला कह रहा है, और तुम डरो उस दिन से कि नहीं फ़ायदा देगी कोई जान किसी जान को कुछ भी, और ना कबूल की जाएगी उससे कोई सिफारिश, और ना लिया जाएगा उससे कोई बदला, और ना ही मदद की जाएगी। देखें अब यहाँ अल्लाह ताला ने ना 4 चीज़ों को हाईलाइट करके हमें वार्न किया है, और अल्लाह हमें डरा रहा है। अब ये सिर्फ बनी इसराइल से तो नहीं ना, अल्लाह ताला हमसे भी खिताब कर रहा है कि क़यामत के दिन से हमारा अल्लाह हमें डरा रहा है कि डरो उस दिन से जब कोई जान किसी दूसरे के काम नहीं आएगी। अब देखिए गलत फहमी की तो गुंजाइश ही बाकी नहीं रहती ना, कि वहाँ सब अपनी अपनी पे लगे होंगे, वहाँ कोई किसी का साथ नहीं दे सकेगा। कोई माँ, कोई बहन, बेटी, बेटा, भाई, बाप, कोई पीर, कोई वली, कुछ नहीं, सवाए हम होंगे, हमारे अपने एमाल होंगे। अब दूसरा पॉइंट अल्लाह ने क्या वाज़िया कर दिया, कोई सिफारिश काम नहीं आएगी। बात खत्म। जब सिफारिश का
ऑप्शन ही अल्लाह ने नहीं दिया तो लोग क्यों वसीले ढूंढ रहे हैं, क्यों कुफर कर रहे हैं, ये बात आज तक समझ नहीं आई। अब देखिए तीसरा अल्लाह ने क्या पॉइंट बता दिया कि किसी से कोई फिदिया कबूल नहीं किया जाएगा। ये नहीं, ये ऑप्शन भी खत्म कि कुछ दे दिला के काम बन जाएगा, जैसे होता है ना इस दुनिया में, उसको इतने दे दिया हमारा काम हो गया। कोई हजारों तरीके होते हैं देने के, लेकिन अल्लाह ने यहाँ पे ये ऑप्शन भी खत्म कर दिया। कोई पैसा नहीं, कोई सिफारिश नहीं, कुछ नहीं चलनी। और अल्लाह ने क्या कहा फोर्थ, कोई मदद नहीं मिल सकेगी। अब देखिए सब के सब मेरे रब ने रास्ते बंद कर दिए, कोई ऑप्शन नहीं छोड़ा कि इंसान डिस्ट्रैक्ट हो जाए, फिर भी इंसान डगमगा जाता है। जब रब ने खुलम खुला बता दिया कोई वसीला कोई सिफारिश कुछ नहीं चलेगी, हम इस धोखे में ना कि हमारे नबी हमारी शफात करेंगे। बनी इसराइल भी तो नहीं धोखों पे थी ना, उनके पैगंबर उनकी शफात करेंगे। देखिए वो भी अल्लाह एक लिमिट बताएगा नबी की कि इतनी तादाद है इसकी सिफारिश कर सको, क्योंकि मेरे रब को तो मालूम है ना कौन इस काबिल है जन्नत में, कौन इस काबिल नहीं है जन्नत के। तो अल्लाह तो बताएगा ना, एक हद रखेगा, एक लिमिट अल्लाह ताला बताएगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तो उन्हीं की सिफारिश कर सकेंगे ना जिसका मेरा रब हुक्म देगा। यानी यहाँ भी देखा जाए तो गेम तो सारे मेरे रब के हाथ में है ना, और अल्लाह वाहिद है जो गैब का इल्म जानता है, हमारे दिलों के हालात जानता है। तो जाहिर है जब गेम हमारा बॉल ही हमारे अल्लाह ताला के उसमें कोर्ट में है, तो आप खुद सोचें कि हम किसी और से उम्मीद कैसे लगा सकते हैं। अब ये अगर कोई इंसान अगर ये पॉइंट अपनी जिंदगी में सीख लेना तो यकीन करे वो कभी मत डगमगाए। लेकिन हमें ऐसे तौर तरीके बता दिए जाते हैं, ये करो तो ये हो जाएगा, ये पढ़ो तो ये हो जाएगा। ऐसे अगर पढ़ाइयाँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के कलाम में बहुत बरकत है, तो फिर हमारे जो जितने भी पैगंबर थे सहाबे कराम थे, उन्होंने जहाद और जंगी क्यों लड़ी, शहादत क्यों उन्होंने ली। वो भी पढ़ाई करके कितनी दफ़ा मैं ये पढ़ूंगा तो मैं शहीद हो जाऊंगा, इतनी दफ़ा पढ़ूंगा मैं जन्नत में चला जाऊंगा, तो उन्होंने क्यों मेहनत कुर्बानियाँ की। देखे एक सेंसिबल बात है ना। ये लोग हमें डगमगा रहे हैं कि हम बस घर ही बैठ के तो हम तस्बीहात में वजीफे करते रहे, प्रैक्टिकल कुछ मत करें। हर इंसान अपना अपनी जन्नत खरीदे, अपना अपना तो देखिए। फिर अल्लाह ने खाली उस इंसान को तो अल्लाह ने वैल्यू ही नहीं दी ना जो अपनी ही दुनिया को खूबसूरत और जन्नत के मुताबिक गुजारे, और अपने आसपास अल्लाह की तौहीद के खिलाफ देख रहे लोग दुनिया गुजारे हैं, अल्लाह के अपने अल्लाह ताला की आयात का वो लोग जो है इनकार कर रहे हैं, और इंसान कुछ नहीं बोल रहा। देखिए यहाँ पे आप अंदाजा लगाएं, अब ये कितने सोचने वाले पॉइंट्स हैं। हम अपने आप को देखें ना, अपने घरों में देखें, हम ऐसे नहीं करें, हमारी फैमिलीज में कितना कुछ और होता है, हम कुछ नहीं बोलते, इवन हम बोल ही नहीं सकते, रिश्ते टूट जाएंगे। हमारा कंसर्न नहीं है, हमारा क्या मसला है, हम तो किसी से बुराई नहीं कर रहे, हम तो किसी की ग़ीबत नहीं कर रहे, हम तो नमाजें पढ़ रहे हैं, रोजे रख रहे हैं, ज़कात दे रहे हैं। देखिए फिर यहाँ दुनिया में हमारे दीन में ना हम नहीं है, मैं नहीं है, ठीक है ना, दुनिया में सब है, हमने सबको लेके चलना है। हमने दीन का एक एक पॉइंट जो जो हमें पता है कि ये अच्छा और ये बुरा है, हमने दूसरों तक पहुंचाना है, ये अल्लाह ने हमारी ड्यूटी लगा कर भेजी है। फिर हम कैसे आंखें बंद करके बैठ जाते हैं। अब देखिए तरह तरह के लोगों ने अकीदे घड़े हुए हैं ना, जिनमें शफात बातला का तस्वर भी है। अब अहले अरब क्या समझते हैं कि फरिश्ते नाउज बिल्ला अल्लाह की बेटियां हैं। अब जैसे उन्होंने उस टाइम में देखो कितने बड़े बड़े बुत थे, लात मनात अज़ा, अब इन सब के नाम के उन्होंने बुत बना रखे थे, और वो उन्हें पूछते थे ना, और अकीदा क्या रखते थे कि नाउज बिल्ला अल्लाह की लाडली बेटी है और वो अल्लाह से हमारी शफात करवा लेंगी। अब ये शफात बातला थी ना। और हमारा यहाँ पे क्या शफात बातला का तस्वर है, आई थिंक आप समझ गए होंगे, औलिया, यानी औलिया हमें छुड़ा लेंगे। खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात के बारे में भी गलत तस्वुरात हैं। एक शफात बरहक है, जो बरहक है ज़ाहिर है इंशाल्लाह उसकी वजाहत फिर इसी सूरत में जब आयतल कुर्सी पढ़ेंगे ना तो वहाँ पे इसकी इंशाल्लाह वजाहत देंगे। अब तमाम तस्वुरात ख्यालात जो हमने घर रखे हैं ना, उसकी नफी उस आयत में कर दी गई है। अब भी अगर हम सीधे रास्ते पर ना आए और अल्लाह से डायरेक्ट होने के बजाय अगर हम वसीले ढूंढे ना, तो देखिए ये हमारी अपनी बदकिस्मती है। अल्लाह ने हमें सब कुछ क्लियर कट बता दिए। अब आयत नंबर 49 पे है, और जब हमने निजात दी तुम्हें आले फिरौन से, वो देते थे तुम्हें सख्त तरीन अजाब, वो ज़िबा करते थे तुम्हारे बेटों को और जिंदा छोड़ते थे तुम्हारी औरतों को, और उसमें आजमाइश थी तुम्हारे रब की तरफ से बहुत बड़ी। अब देखिए यहाँ पे क्या है, अब यहाँ पे ना अल्लाह ताला उन्हें याद करा रहा है बनी इसराइल को कि तुम अभी भी झुठला रहे हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, मेरी किताब कुरान पाक को तुम झुठला रहे हो। याद करो वो वक्त
کہ تم پہ کتنی کتنی مصیبتیں آئی تمہاری نافرمانیوں کی وجہ سے، تم کتنے کتنے عذاب پہ پڑے، میں نے پھر تم پہ رحم کیا، میں نے تمہیں پھر موقع دیا۔ اب دیکھیں یہاں پہ کیا تھا، اب فرعون کی قوم جو ہے وہ بنی اسرائیل پر بہت ظلم کرتی تھی، بدترین عذاب میں مبتلا کیا ہوا تھا بنی اسرائیل کو فرعون نے، ان کے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے، جو بھی عورتیں ہوتی تھی نا نعوذ باللہ ان سے وہ غلط کام کرتے تھے، انہیں اس لیے چھوڑ دیتے تھے، استغفر اللہ۔ اب یہاں اللہ نے کیا کہا ہے کہ تمہارے رب کی طرف سے کتنی بڑی تم پر آزمائش تھی۔ دیکھیں پیچھے ہم جتنا بھی بنی اسرائیل کے بارے میں پڑھ چکے ہیں، اتنا تو اندازہ سب کو ہو گیا ہوگا کہ یہ کتنے ضدی اور کتنے ڈھیٹ تھے، بار بار اللہ کی رحمتیں نازل ہو رہی ہیں اور یہ نافرمانیاں کر رہے ہیں۔ اب یہاں ان پر کتنا ظلم ہو رہا ہے، ان کی زندگی ظلم کا شکار ہے، بچے پیدا کرتے وقت وہ ڈر رہے ہیں، اپنے سامنے بچوں کا وہ ذبح ہوتے ہوئے وہ بچوں کو دیکھ رہے ہیں، عورتوں کی کھلم بے حرمتی وہ لوگ کر رہے تھے، فرعون کی قوم جانوروں کی طرح کام کر کر کے مار کھا کھا کر یہ زندگی گزار رہے تھے، کوئی سکھ ان کی زندگی میں نہیں تھا۔ اور یہ قوم کون سی تھی؟ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد تھی، یعقوب علیہ السلام کی ساری اولادیں ہیں نا یہ بنی اسرائیل، لیکن آزمائش اب اس حالت میں کہ کوئی بھی ان کی مدد کر کے ان کو ظلم سے بچانا ہوتا تو یہ تھا کہ دوبارہ کسی اور کی طرف یہ دیکھتے نہیں۔ اب دیکھیں اللہ نے ان کو بچایا نہ، پھر اس کو ظلم سے بچایا نہ، اب ان کی بات تو یہ تصور بھی نہیں کر سکے نا کہ ایک سمجھدار بندہ ہو کہ اتنا ظلم ہو رہا ہے اور اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وسیلہ بنا کر انہیں فرعون سے چھٹکارا دلوائے گا، اور یہ پھر ڈگمگانے کے کوئی آپشن تھے؟ لیکن یہ پھر بار بار ڈگمگا جائیں گے، اپنے سامنے انہوں نے اتنے معجزے ہوتے دیکھے، وہ انشاءاللہ آگے آگے آتا رہے گا۔ اچھا اب یہ کہ دیکھیں اب فرعون کیوں ذبح کرتا تھا، اب تھوڑی سی میں آپ کو اس میں ہسٹری بتا دوں نا کہ آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے، کہ یہاں تو آپ نے پڑھ لیا کہ فرعون کے ذریعے ظلم ہو رہے تھے، بہت ان پہ ستم ڈھائی جا رہے تھے، لیکن فرعون انہیں ذبح کیوں کر رہا تھا؟ دیکھیں بنی اسرائیل تو آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ تو یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہے نا، اور ان کے بارے میں ڈیٹیل میرے لیکچر نمبر 30 میں موجود ہے، جس نے دیکھنی ہے وہ ضرور دیکھے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے بنی اسرائیل سے متعلق کہ وہ کیسے شام سے مصر میں آئے۔ یہ بہت انٹرسٹنگ سٹوری ہے، کیونکہ اب میں نے ظاہر بتانا شروع کر دی تو بہت لمبی بات ہو جائے گی، اس لیے بنی اسرائیل سے ریلیٹڈ جو ہے نا آپ میرا لیکچر 30 سن لیں، اور یہاں میں تھوڑا سا آپ کو فرعون کے بارے میں گائیڈ کر دوں۔ اچھا دیکھیے فرعون جو تھا نا یہ قبطی اور عمالقہ قوم تھی، وہاں پہ قوموں پہ بٹے ہوتے تھے نا لوگ۔ اب قبطی اور عمالقہ قوم سے جو تعلق رکھنے والے مصر کے بادشاہ ہوتے تھے نا انہیں فرعون کہا جاتا تھا، یہ ایک لقب ہوتا تھا، جیسے فارس کے بادشاہ کا لقب کسریٰ تھا، روم کے بادشاہ کا لقب قیصر، اور حبشہ کے جو بادشاہ تھے اس کا لقب نجاشی تھا۔ اب حضرت موسیٰ جو تھے وہ بنی اسرائیل سے تھے، یعنی یعقوب علیہ السلام کی اولاد سے تھے۔ اب موسیٰ کے زمانے میں جو فرعون تھا نا، یعنی جو مصر کا بادشاہ تھا، جو فرعون تھا اس کا نام تھا ولید بن مصعب بن ریان۔ اب اس آیت میں اس فرعون کا ذکر ہو رہا ہے اور اس کے پیروکاروں کا یعنی آل فرعون کا ذکر ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب فرعون نے ایک دن خواب میں دیکھا کہ بیت المقدس کی طرف سے ایک آگ آئی اور اس نے مصر کو گھیر کر تمام قبطیوں کو جلا ڈالا، جبکہ بنی اسرائیل کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ اس خواب سے فرعون کو ایک عجیب سی وحشت ہوئی، اس نے بھی کائنوں سے تعبیر پتہ کروائی کہ یہ کیا سین ہے، کیا چل رہا ہے، یہ کس کو خواب کی کیا تعبیر ہے۔ تو انہوں نے پھر بتایا کہ بنی اسرائیل میں ایک لڑکا پیدا ہوگا جو تیری طرف یعنی فرعون کی طرف آئے گا اور اس کی ہلاکت کا باعث بھی بنے گا، اور اس کی سلطنت کی تباہی کا باعث بھی وہی لڑکا بنے گا۔ یہ سن کر فرعون نے فوراً حکم دیا کہ بنی اسرائیل میں جو لڑکا پیدا اسے قتل کر دیا جائے۔ دیکھیں ہر انسان کو اپنی جان عزیز ہوتی ہے نا، فرعون بہت بڑا نعوذ باللہ رب بن رہا تھا، بہت بڑا وہ بنتا تھا تو اسے کیا ڈر تھا، لیکن ڈر پیدا ہو گیا تھا تو وہ انسان ہی نا۔ اچھا یوں ہزاروں کی تعداد میں نا بچے قتل کرنا شروع کر دیا انہوں نے، اور قدرت الہی دیکھے کہ اس قوم کے جو بوڑھے تھے نا وہ بھی بہت جلدی جلدی مرنا شروع ہو گئے۔ اب جب یہ حالات دیکھے تو قبطی سرداروں نے گھبرا کر فرعون سے شکایت کی کہ ایک طرف تو دیکھیں موت کی کثرت بنی اسرائیل میں ویسی ہی ہو رہی ہے، دوسری طرف بچے بھی قتل کیے جا رہے ہیں، اگر یہ صورتحال رہی تو خدمت گزار کہاں سے ملیں گے؟ ظاہر ہے بنی اسرائیل ان کی خدمت گزار تھے نا، اور فرعون بنی اسرائیل پر
نہایت بے دردی سے ظاہر محنت مشقت کے کام کرواتا تھا، پتھروں کی چٹانیں کاٹ کر ڈھوتے ڈھوتے ان بیچاروں کی کمرے اور گردنیں زخمی ہو جاتی تھی۔ غریبوں پر انہوں نے ٹیکس مقرر کیا ہوا تھا اور غروب آفتاب سے پہلے پہلے اگر وہ نہ دیتی تو انہیں سخت ترین سزا ملتی تھی۔ ایون بنی اسرائیل کی لڑکیوں کو بھی غلط کاموں کے لیے استعمال کر رہے تھے، کوئی عزت کوئی انسانیت کا درجہ مل ہی نہیں رہا تھا بنی اسرائیل کو۔ پھر ظاہر فرعون یہ صورتحال دیکھ کے فیصلہ کرنے پہ مجبور ہو گیا کہ 1 سال بچے کو قتل کیے جائے جو جو پیدا ہوں گے، اور جو اسے نیکسٹ ایئر آئے گا اس دن بچوں کو چھوڑ دیا جائے گا، پھر اسے نیکسٹ ایئر کو قتل کیا جائے گا، پھر اس طرح۔ اب جو سال بچے چھوڑ دینے والا تھا نا، اس میں تو ہارون علیہ السلام پیدا ہو گئے، اور قتل کے سال حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہو گئے۔ اب یہ واقعہ انشاءاللہ سورہ قصص میں بہت تفصیل سے آئے گا۔ اب دیکھیں اس آیت میں اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو یاد کرا رہا ہے کہ کیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے تم لوگوں کو ہم نے فرعون سے نجات بخشی، تم پر کتنے بڑے عذاب دہ ظلم ہوتے تھے، بیٹے ذبح کیے جاتے تھے، بیٹیوں کی عزت ان کی لٹتی تھی، کتنی بڑی آزمائش تھی اللہ کی جانب سے۔ پھر اللہ نے اپنے دوبارہ رحمت کی بارشیں کی تم پر، اور موسیٰ علیہ السلام کو دیکھے وہاں پہ بھیجا۔ موسیٰ علیہ السلام کس طرح دیکھے وہ تو اب یہاں پہ تو میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہارون علیہ السلام کے ٹائم پہ تو بچے چھوڑ دینے والا سال تھا تو وہ بچ گئے، لیکن موسیٰ علیہ السلام کا جو سال تھا وہ قتل کر دینے والا سال تھا۔ تو وہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے حکمت تھی نا، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام ہی کو تو ظاہر ذریعہ بنانا تھا، وہ نبی تھے، رسول تھے، تو وہ اس طرح جس طرح وہ پیدا ہوئے نا، تو ہر وقت وہاں پہ اس ٹائم نا لوگ گشت کرتے رہتے تھے کہ کہیں کوئی بچے کی آواز آئے، کو پتہ چلے بچہ پیدا ہو تو انہیں فوراً ذبح کر دیا جائے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو والدہ تھی نا، جب موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو جب بھی کوئی آتے تھے چیک کرنے کے لیے گارڈز وغیرہ فرعون کے، تو وہ کیا کرتی تھی، وہ ایک باسکٹ سی تھی، وہ باسکٹ میں بچے کو ڈال کے نا، تو پاس ہی دریا نیل تھا، تو وہ پانی میں باسکٹ ڈال دیتی تھی اور بڑی سی رسی ساتھ باندھ دیتی تھی نا، تاکہ وہ باسکٹ جہاں بھی جائے کہ ان کی نظروں سے دور ہٹ جائے، اور پھر جب وہ لوگ چلے جاتے تھے تو وہ رسی واپس کھینچ کے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو واپس لے آتی تھی۔ ایک دفعہ ایک دم ایسے ہوا کہ اچانک وہ سارے جس وقت گارڈ آئے چیک کرنے کے لیے اسی طرح، تو ان کی والدہ نے بچے کو اسی طرح ایک باسکٹ میں ڈالا اور دریا میں جلدی جلدی چھوڑ دیا، لیکن جلدی میں انہوں نے نا رسی باندھنا وہ بھول گئی۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت ہی تھی۔ تو وہ ظاہر ہے باسکٹ تو آگے چلتی رہی، وہ اتنی پریشان والدہ، انہوں نے اپنی بیٹی کو کہا، ان کا نام مریم تھا، کہ آہستہ آہستہ دریا کے ساتھ ساتھ اب چلتے رہو، دیکھو کہ باسکٹ کدھر جاتی ہے، وہ ٹوکری کدھر جا رہی ہے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ وہ ٹوکری تو فرعون کے گھر محل کے پاس جو ہے وہ دریا کے کنارے وہاں پہ رک گئی، پھر وہاں پہ پھر اس طرح ان کی بیوی، انہوں نے وہ دیکھا تو فرعون کی جو بیوی تھی انہیں وہ بچہ بہت پسند آیا، انہوں نے ضد لگائی اور انہوں نے کہا کہ میں تو اس بچے کو پالوں گی، میں تو اسے اپنا بیٹا بناؤں گی۔ تو اس طرح پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اب اندازے لگائی، میرے اللہ کی ساری ایک حکمتیں ہیں نا، پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے اندر ہی زندگی دی، فرعون کی گھر کے اندر وہ پلے بڑے، شہزادوں کی طرح انہوں نے زندگی گزاری۔ لیکن وہاں پہ پرابلم ایک یہ تھا کہ ظاہر حضرت موسیٰ علیہ السلام جو تھے دل سے نرم تھے، وہ رحم کرنے والے تھے اور وہ ظلم برداشت نہیں کرتے تھے، اور فرعون جو تھا وہ بہت ظالم تھا، وہ لوگ تو بہت ظلم کرتے تھے بنی اسرائیل پہ۔ تو ایک دفعہ اسی طرح پھر بنی اسرائیل میں ایک بندے پہ اتنا ظلم کیا گیا کہ وہ بندہ مرنے کے قریب آ گیا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پتہ چلا کہ فرعون کے بندے نے اس پہ ظلم کیے، تو انہوں نے غصے میں آ کر اس کو مارا، اور وہ پنچ کو زور سے لگ گیا کہ وہ بندہ قتل ہو گیا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام تھوڑے زیادہ پریشان بھی ہو گئے کہ اس ٹائم ان کی ایک قسم کا سیاسی دور چل رہا تھا نا، اس ٹائم تو ان پہ نبوت نہیں آئی تھی، تو وہ پریشان ہو گئے وہ کہ اب تو ظاہر فرعون پھر اپنے سارے مشیروں کو بندوں کو بھیج دے گا ڈھونڈنے کے لیے کہ کس نے قتل کیا، تو انہیں بھی ظاہر وہاں قتل کے بدلے قتل سزائے موت ہو جائے گی۔ وہ اتنے پریشان ہوئے، پھر ان کے گھر والوں نے انہیں مشورہ دیا کہ آپ یہاں سے چلے جائیں۔ پھر وہ یہاں سے پھر وہ مدین چلے گئے تھے موسیٰ علیہ السلام وہاں پہ، اور وہاں پہ پھر ایک بہت پیاری سٹوری ہے، پھر حضرت شعیب علیہ السلام وہاں پہ رہتے تھے، ان کی 2 بیٹیاں تھیں۔ جب وہ وہاں پہ گئے انہوں نے ان کی بیٹیوں کو دیکھا کہ وہ وہاں پہ پانی بھر رہی ہے کنویں میں، اور وہاں پہ سارے آدمی ہیں جو پانی بھر رہے ہیں، اور نہ ان بچی لڑکیوں کو وہ پانی بھرنے دے رہے ہیں، نہ جانوروں کو پانی پینے دے رہے ہیں۔
تو انہوں نے پھر پوچھا کہ یہ کیوں، آپ لوگ کیوں نہیں بھر رہے ہو؟ تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی بھائی نہیں ہے، ظاہر ہے ہمیں بہت مشکل روزانہ ہوتی ہے کہ یہ آدمی جو ہے یہ کر کے بالکل اینڈ میں ہمیں ٹائم ملتا ہے اور ہم پھر اس ٹائم پھر خود بھی پانی لیتے ہیں اور جانوروں کو بھی پانی پلاتے ہیں۔ وہاں پہ بندے تھے وہ تنگ بھی کرتے تھے، ان بچیوں کو تنگ کر رہے تھے، تو پھر موسیٰ علیہ السلام کو غصہ آ گیا، انہوں نے سٹینڈ لیا تو وہ آدمی چلے گئے۔ تو وہ بچے بہت خوش ہوئیں جب وہ جانوروں کو پانی پلا کے خود پانی لے کے گھر واپس آئیں، تو حضرت شعیب علیہ السلام کو سارا قصہ سناتی ہیں کہ اس طرح ایک شخص مصر سے آیا اور اس طرح انہوں نے ہماری مدد کی۔ پھر حضرت شعیب علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلاتے ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور ان کی نیچر اور انہیں اتنی وہ پسند آتی ہے کہ وہ انہیں کہتے ہیں کہ کچھ عرصے تم ہم یہاں رہو، ہمارے جانوروں کو پالو، ان کی کیئر کرو، پھر میں اپنی بیٹی کی شادی بھی تم سے کر دوں گا۔ اس طرح پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ان کی بیٹی سے شادی ہو جاتی ہے، اور وہاں پہ آپ یقین کریں اپنی زندگی کی 40 سال وہ ادھر گزارتے ہیں۔ پھر جس ٹائم وہ واپس مصر کی طرف جاتے ہیں نا، پھر مصر وہ کیسے جاتے ہیں، پھر ایک دن ایسا آتا ہے کہ جب نبوت کا وقت ہوتا ہے، ایک درخت سے آگ نکل رہی ہوتی ہے، لیکن وہ آگ جو درخت کو جلا نہیں رہی ہوتی، وہ اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پھر کلام کرتے ہیں اور انہیں ایک نبوت کا بتاتے ہیں، انہیں اپنے عصا کا معجزہ دکھاتے ہیں کہ عصا پھینکو تو وہ اژدہا بن جاتا ہے، پھر اپنے ہاتھ گریبان میں ڈال کے نکالتے ہیں تو ان سے سورج جتنی روشنی نکل رہی ہوتی ہے، اور پھر انہیں ریئلائز اللہ تعالیٰ کرواتے ہیں کہ اب تم نبی اور رسول ہو، تم نے میرا پیغام دنیا تک پہنچانا ہے، تم نے فرعون کو سیدھا راستہ دکھانا ہے کہ وہ بہت ظلم کر رہا ہے، اور اس کو سیدھے راستے پہ لے کے اور اس کو میرا بتاؤ کہ اللہ ایک ہے، اللہ کی عبادت کرو۔ پھر اس طرح انہیں نبوت ملتی ہے، اور پھر وہ واپس مصر کی طرف جاتے ہیں، اور پھر تب جا کے پھر وہ مصر میں پھر کر کے پھر بنی اسرائیل کو وہ چھوڑاتے ہیں۔ پھر وہ آگے آہستہ آہستہ آگے انشاءاللہ قصہ آئے گا، تو وہ اب نیکسٹ کلاس میں ہم انشاءاللہ آیت نمبر 50 سے سٹارٹ کریں گے، اور چھوٹے چھوٹے اور بھی پوائنٹس کھلتے جائیں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔